अस्सलामुअलैकुम स्टूडेंट्स ऑफ 7th क्लास। क्या हाल है आप सबका। मैं उम्मीद करती हूँ आप सब अपने अपने घरों में खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको हंसता मुस्कुराता रखे और अपनी हिफाजत में रखे, आमीन। तो ये हमारा यूट्यूब पे जो सिलसिला चला है वीडियो लेक्चर्स का, तो आप इसके बारे में ज़रूर रिस्पॉन्स भी किया करें कि आपको ये वीडियो लेक्चर्स कैसे लग रहे हैं और आपको इनकी समझ आ रही है। जिस बात की आपको समझ नहीं आ रही होती वो आप पूछा करें कमेंट में। तो ये हमारा देखें, एक हमारा जो हमारे घर में मोबाइल है, इंटरनेट है, उसका ये सबसे जो फ़ायदेमंद जो इस्तेमाल है वो यही है कि हम ना सिर्फ़ अपने मोबाइल से हम इंटरटेन हो, यानी तफरीह का सामान है हमारे लिए, बल्कि इंटरनेट हमारे लिए हमारी पढ़ाई में भी मदद करता है। तो आप सब जैसा कि अब यूट्यूब के ज़रिए आपको आपके सबक के लेसन्स, आपके लेक्चर्स आपको मिल रहे हैं और आप घर में बैठ के मतलब अपनी सेहत को खैर व खैरियत के साथ अपने घर में बैठ के आप पढ़ाई कर सकते हैं। तो आइए अब उर्दू का आज का काम शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मुझे ये बताइए कि कल हमने उर्दू का क्या काम किया था। तो जैसा कि ये हमारा सबक चल रहा है, सबक नंबर 8, बादशाह कौन। बहुत ही दिलचस्प और मज़े का सबक था, फलों के बारे में, रस भरे रसीले फलों के बारे में। तो आज हम इसका करेंगे, ये हमारा आज का इंडेक्स है 21 नंबर पर 8 तारीख का मरकज़ी ख्याल। आज हम इस सबक का करेंगे कि इस सबक में आपको क्या बताया गया है। तो आइए आप सब तैयार हैं मेरे साथ आज का काम करने के लिए। शुरू करें फिर आज का काम। तो आइए अब शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आज की तारीख़ लगाएंगे, 8 मई 2021 तारीख़ लिखेंगे। और आज दिन कौन सा है? हफ्ता। इस सबक का हमारा तीसरा दिन है। सबक बादशाह कौन का मरकज़ी ख्याल लिखें। अब इस कहानी में मरकज़ी ख्याल होता क्या है कि पूरी कहानी पढ़ के, मतलब ये देखें आपने 2-3 सफ़े पढ़ लिए हैं, तो आपने उसको चंद अल्फाज में, चंद जुमलों में बयान करना होता है कि जो कुछ आपने इस सबक में पढ़ा है उसका मकसद क्या था, यानी ये इस कहानी में आपको क्या बताया जा रहा था। जो मुसन्निफ़ जिसने ये कहानी लिखी है वो हम तक कौन सी बात अपनी पहुंचाना चाहता था। तो इस कहानी में बहुत ही दिलचस्प और पुरतासुर, यानी पुरतासुर जैसा कि फलों के बारे में कितने ओहो ये वो ऐसे अल्फाज इस्तेमाल किए गए जैसे कि सच में फल आपस में बात कर रहे हों। तो इसलिए पुरतासुर अंदाज में मुख्तलिफ़ फलों के दरमियान होने वाली तकरार के बारे में बताया गया है। इस तकरार का मकसद ये था कि हर फल अपनी अपनी तारीफ़ कर रहा था और फलों का बादशाह बनने का ख्वाहिशमंद था। यानी जो तमाम फल थे वो आपस में लड़ रहे थे, अपनी अपनी तारीफ़ कर रहे थे, दूसरों को नीचा दिखा रहे थे कि तुम, मतलब एक दूसरे को, हर इंसान में ऐसे ही होता है कि उसे अपने आप में अच्छाइयाँ नज़र आती है और दूसरों में उसको बुराइयाँ नज़र आती है। ये इंसान की फितरत में है। तो लेकिन हमें इस बात से ज़रा परहेज़ करनी चाहिए, बचना चाहिए। यानी ऐसा ना हो कि हम अपने आप को, मतलब अपने आप में सारी खूबियाँ देखें और दूसरों में सिर्फ़ और सिर्फ बुराइयों को ही ढूंढते रहें। तो ये फलों का भी यही मकसद था कि ये जो तमाम फल थे अपनी तारीफ़ कर रहे थे और दूसरों में से नुक्स निकाल रहे थे। तो आखिरकार ये फ़ैसला होता है कि तमाम फलों को अपनी अपनी खसूसियात के लिए अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए। अल्लाह ताला ने किसी भी चीज़ को बग़ैर किसी मकसद के पैदा नहीं किया, बेकार पैदा नहीं किया। हर चीज़ का, चाहे वो छोटी से छोटी है या बड़ी से बड़ी है, उसका कोई ना कोई मकसद ज़रूर है। और अब आप ख़ुद देखें, जो मुख्तलिफ़ रंगों के फल हैं, हर फल का अलग जायका है, अलग रंग है, अलग उसकी शक्ल है। तो इससे हमें ये सबक मिलता है कि इसी तरह इंसान, जैसे फल एक दूसरे से अलग है, कोई भी एक फल का जायका दूसरे फल से मिलता जुलता नहीं है, हर फल का अलग जायका है। इसी तरह जो है इंसान भी, हर इंसान की अपनी सोच है, अपना जहन है। हम एक दूसरे की ज़्यादा नकल नहीं लगा सकते, मतलब दूसरे को ज़्यादा, हर किसी का अपना ही
اپنے لحاظ سے، مطلب ہر کسی کی شکل الگ ہے، رنگت الگ ہے، ہر کسی، یہاں تک کہ جب ہم دیکھتے ہیں ہمارے جو فنگر پرنٹس ہوتے ہیں، انگلیوں کے نشان ہوتے ہیں، ہر کسی کے الگ الگ ہیں. مطلب اس دنیا میں کوئی ایسا انسان نہیں ہے کہ جس کے فنگر پرنٹس جو ہے وہ برابر ہوں، یعنی ایک جیسے ہوں. تو دراصل یعنی اصل میں ہمیں اس کہانی میں پھلوں کی مثال دے کر یہ بات سمجھائی گئی ہے کہ ہم تمام انسانوں کو آپس میں لڑنے جھگڑنے کی بجائے ایک ہو جانا چاہیے. یعنی بجائے اس کے کہ ہم دوسروں میں سے نقص نکالیں، دوسروں میں سے خرابیاں نکالیں، اپنی ہی تعریف کرتے رہیں، ہمیں کیا کرنا ہے کہ ہمیں اتفاق سے، پیار سے، محبت سے ایک دوسرے کے ساتھ رہنا ہے، بجائے اس کے کہ ہم دوسروں کو نیچا دکھائیں، دوسروں کو اہمیت نہ دیں. یعنی ہمیں آپس میں کسی بات پہ لڑنے جھگڑنے اور دوسروں کو نیچا دکھانے کی بجائے ایک ہو جانا چاہیے. اور اپنی اپنی انفرادی صلاحیت ہوتی ہے، یعنی جو ہمارا ذہن، ہماری سوچ ایک دوسرے سے الگ ہے. یہ ایک فطری بات ہے کہ کسی بھی انسان کی شکل، اس کی رنگت، جسامت، اس کی سوچ، اس کا اخلاق، اس کا رویہ ایک جیسا نہیں ہو سکتا. تو اس لیے اپنی انفرادی صلاحیتوں کو ایک دوسرے کی فلاح کے لیے، یہ لفظ فلاح مطلب فائدے کے لیے، یعنی ہمارے اندر کوئی بھی خوبی ہے، کوئی بھی اچھائی ہے، بجائے اس کے کہ ہم اس پہ غرور و تکبر کریں، ہم نے کیا کرنا ہے، اپنی اس خوبی کو دوسرے کے فائدے کے لیے استعمال کرنا ہے، کو ایک دوسرے کی فلاح کے لیے خلوص دل سے استعمال کرنا چاہیے. تو اس سبق سے ہمیں بہت سارے سبق ملتے ہیں. یہ تو چند ہم نے اس کی باتیں لکھی ہیں. یعنی اب میں ذرا اس کے پوائنٹس بنا لے کہ ہمیں اس کہانی سے کون کون سے سبق ملے ہیں. کہ جیسا کہ ہمیں اپنے آپ پر، اپنی کسی بھی خوبی پر غرور نہیں کرنا چاہیے، اور ہر کسی میں کوئی نہ کوئی صلاحیت، کوئی نہ کوئی خوبی ضرور ہوتی ہے. ہمیں ایک دوسرے میں زیادہ نقص نہیں نکالنے چاہیے، ایک دوسرے کی برائیاں نہیں کرنی چاہیے، اور نہ ہی ایک دوسرے کے ساتھ لڑنا چاہیے، جھگڑنا چاہیے، اور بلکہ ایک دوسرے کے ساتھ پیار سے، اتفاق سے اور محبت سے رہنا چاہیے. اور اللہ تعالیٰ نے جو بھی صلاحیت ہمیں دی ہے اس کا ہر وقت شکر ادا کرنا چاہیے. تو اور جو ہمارے پاس اللہ تعالیٰ نے ذہن دیا ہے، سوچ دی ہے، وہ ہر کسی کی الگ سوچ ہے، الگ نظریہ ہے، الگ رویہ ہے. تو ہر کوئی الگ طریقے سے ہی سوچتا ہے. آپ کے سامنے کوئی بھی تصویر رکھ دی جائے تو اگر دو لوگ اس کو دیکھ رہے ہیں نا، تو وہ دونوں لوگ اپنی اپنی نظر سے دیکھیں گے. مطلب ایک تصویر کو دیکھ کے جو ایک شخص سوچ رہا ہے، دوسرا بالکل اس کے الٹ سوچ رہا ہوگا. تو اس لیے پھر ہر انسان کا ذہن، ہر انسان کی سوچ ایک دوسرے سے الگ ہے. تو ہمیں اس بات کو مانتے ہوئے ایک دوسرے کی خوبیوں کو تلاش کر کے انہیں ایک دوسرے کے فائدے کے لیے استعمال کرنا چاہیے. نہ کہ یہ کہ اگر ہمارے اندر کوئی خوبی ہے تو ہم دوسروں کو نیچا دکھانے لگ جائیں. یہ غلط بات ہے، ایسا بالکل نہیں کرنا چاہیے، بلکہ آپ میں جو بھی خوبی ہے اس خوبی کو دوسرے کے فائدے کے لیے استعمال کرنا چاہیے. تو میں امید کرتی ہوں اسٹوڈنٹس آپ کو اس کے مرکزی خیال کی سمجھ لگ گئی ہوگی. اور اب آپ خود ذرا پوائنٹس اپنی فنگرز پہ ایسے پوائنٹس بنا کے ذرا کریں کہ کاؤنٹ کرتے جائیں کہ کون کون سے اس میں جو اہم پوائنٹس تھے آپ کی اس کہانی میں، کہ کتنے سارے پوائنٹس بنتے ہیں، ہمیں کتنے سارے سبق ملتے ہیں کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے اور کیا نہیں کرنا چاہیے. تو یہ آپ نے اس بات کو سوچنا ہے کہ اس کہانی میں آپ کو پہلے بتا بھی چکی ہوں کہ کون کون سی باتوں سے آپ کو اس سبق میں پتہ چلتا ہے کہ اس سے ہم نے رکنا ہے اور یہ کام ہم نے کرنے ہیں اور یہ کام ہم نے نہیں کرنے. تو آپ نے ایسے ابھی اس سبق مرکزی خیال لکھنے کے بعد آپ نے یہ بات ضرور سوچنی ہے. تو اس کے بعد آپ نے اس مرکزی خیال کو اپنی نوٹ بک پہ لکھ بھی لینا ہے اور اس کو اچھے سے یاد بھی کر لینا ہے. اور عملی زندگی میں اس پر آپ کی جو روزمرہ کی زندگی ہے،
جو روزانہ آپ دن گزارتے ہیں تو ان دنوں میں مطلب صبح سے لے کے شام تک جو آپ کی کوئی بھی باقی سب سرگرمیاں ہیں تو ان میں یہ جو چھوٹی چھوٹی سی باتیں ہم نے یہ پڑھی ہیں ان کا استعمال بھی کرنا چاہیے. یعنی علم میں وہی بات کی جاتی ہے جس پہ عمل کرنا ضروری ہوتا ہے. تو جو کچھ آپ نے یہ مرکزی خیال میں اس کہانی میں پڑھا ہے آپ نے ان باتوں پر عمل بھی کرنا ہے. تو اب ہم اگلی ویڈیو میں ملیں گے. آپ سب اپنا اور اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے گا اور ہمیشہ مثبت سوچ رکھیے گا. منفی سوچ جو ہے وہ انسان کے ذہن کو بیکار کر دیتی ہے. دوسروں کے بارے میں ہمیشہ اچھا سوچیں اور اپنے آپ پر غرور و تکبر نہ کریں اور دوسروں میں جو بھی آپ کے آس پاس لوگ ہیں دوسروں میں بجائے اس کے کہ برائیوں کو ڈھونڈیں ہمیں زیادہ سے زیادہ خوبیاں تلاش کریں. یہ نہیں ہے کہ اس نے میرے لیے یہ نہیں کیا بلکہ یہ سوچیں کہ اس نے اس وقت میرا یہ چھوٹا سا کام کیا تھا. تو ہمیشہ دوسروں کے بارے میں اچھا سوچیں. تو اس کے بعد ہم اگلی ویڈیو میں ملیں گے. اللہ حافظ.